أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والشمس وضحاها. قسم ہے سورج کی اور اس کی روشنی کی. والقمر اذا تلاها. اور چاند کی جب سورج کے پیچھے آئے. والنهار اذا جلاها. اور دن کی جب اس کو خوب روشن کر دے. والليل اذا يغشاها. اور رات کی جب اس کو چھپا لے. والسماء وما بناها. اور آسمان کی اور جیسا کہ اس کو بنایا. والأرض وما طحاها. اور زمین کی اور جیسا کہ اس کو پھیلایا. ونفس وما سواها. اور جان کی اور جیسا کہ اس کو ٹھیک بنایا. فألهمها فجورها وتقواها. پھر اس کو بدکاری اور پرہیزگاری کی سمجھ دی. قد افلح من زکاها. یقیناً وہ مراد کو پہنچا جس نے اس نفس کو سمار لیا. وقد خاب من دساها. اور نامراد ہوا جس نے اس کو خاک میں ملا چھوڑا. كذبت ثمود بطغواها. قوم سمود نے اپنی شرارت کے سبب جھٹلایا. اذ انبعث اشقاها. جب ان میں کا ایک بڑا بدبخت اٹھا. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. تو ان لوگوں سے اللہ کے رسول صالح نے کہا کہ اللہ کی اونٹنی سے اور اس کے پانی پینے کی باری سے خبردار رہنا. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. سو ان لوگوں نے ان رسول کو جھٹلایا پھر اس اونٹنی کے پاؤں کاٹ ڈالے تو ان کے رب نے ان کے گناہ کے سبب ان پر عذاب نازل فرمایا پھر سب کو ہلاک کر کے برابر کر دیا. وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. اور اس اللہ کو اس ہلاکت کے خیر میں کسی خرابی کا اندیشہ نہ ہوا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والليل اذا يغشى. قسم ہے رات کی جب چھا جائے. والنهار اذا تجلى. اور دن کی جب روشن ہو جائے. وما خلق الذكر والانثى. اور اس کی جس نے نر اور مادہ پیدا کیے. ان سعيكم لشتى. کہ بے شک تمہاری کوششیں مختلف ہیں. فاما من اعطى واتقى. سو جس نے دیا اور اللہ سے ڈرتا رہا. وصدق بالحسنى. اور اچھی بات کو سچ جانا. فسنيسره لليسرى. تو ہم اس کو آسان طریقے کی توفیق دیں گے. واما من بخل واستغنى. اور جس نے بخل کیا اور بے پروا رہا. وكذب بالحسنى. اور اچھی بات کو جھوٹ سمجھا. فسنيسره للعسرى. تو ہم اس کو رفتہ رفتہ سختی میں پہنچا دیں گے. وما يغني عنه ماله اذا تردى. اور اس کا مال اس کے کچھ کام نہ آئے گا جب وہ برباد ہونے لگے گا. ان علينا للهدى. ہمارے ذمے تو راہ سمجھا دینا ہے. وان لنا للآخرة والأولى. اور ہمارے ہی قبضے میں ہے آخرت اور دنیا. فأنذرتكم نارا تلظى. سو میں نے تم کو ایک بھڑکتی ہوئی آگ کی خبر سنا دی. لا يصلاها إلا الأشقى. اس میں وہی گرے گا جو بڑا بدبخت ہے. الذي كذب وتولى. جس نے جھٹلایا اور روح گردانی کی. وسيجنبها الأتقى. اور اس سے وہ شخص دور رکھا جائے گا جو بڑا پرہیزگار ہے. الذي يؤتي ماله يتزكى. جو اپنا مال دیتا ہے تاکہ پاک دل ہو جائے. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. اور اس پر کسی کا احسان نہیں ہے جس کا بدلہ اتارنا ہے. الا ابتغاء وجه ربه الاعلى. مگر اپنے اس رب کی رضا جوئی کے لیے جو سب سے برتر ہے. ولسوف يرضى. اور وہ شخص عنقریب خوش ہو جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والضحى. قسم ہے دھوپ چڑھتے وقت کی. والليل اذا سجى. اور رات کی جب چھا جائے. ما ودعك ربك وما قلى.
کہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے رب نے نہ آپ کو چھوڑا اور نہ ناراض ہوا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى اور آخرت آپ کے لیے دنیا سے کہیں بہتر ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى اور انقریب آپ کا رب آپ کو دے گا سو آپ خوش ہو جائیں گے أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى کیا اس اللہ نے آپ کو یتیم نہیں پایا پھر ٹھکانہ دیا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى اور آپ کو ناواقف پایا سو راہ سجائی وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى اور آپ کو نادار پایا سو غنی کر دیا فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ تو آپ یتیم پر سختی نہ کیجئے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ اور سائل کو مت جھڑکیے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ اور اپنے رب کے انعامات کا تذکرہ کرتے رہا کیجئے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ اور ہم نے آپ پر سے آپ کا بوجھ اتار دیا الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ جس بوجھ نے آپ کی کمر توڑ رکھی تھی وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ اور ہم نے آپ کا آوازہ بلند کیا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا سو بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ تو آپ جب فارغ ہو جایا کریں تو عبادت میں محنت کیا کیجئے وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ اور اپنے رب ہی کی طرف توجہ رکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونَ قسم ہے انجیر کی اور زیتون کی وطور سینین اور طور سینین کی وهذا البلد الامین اور اس امن والے شہر کی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ہم نے انسان کو ایک خوبصورت ساخت پر بنایا ثم رددناه اسفل سافلین پھر ہم اس کو پستی کی حالت والوں سے بھی پست تر کر دیتے ہیں اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ لیکن جو لوگ ایمان لائے اور اچھے عمل کرتے رہے تو ان کے لیے اس قدر ثواب ہے جو کبھی منقطع نہ ہوگا فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ تو پھر اے انسان کون سی چیز تجھے قیامت کے بارے میں منکر بنا رہی ہے أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ کیا اللہ سب حاکموں سے بڑھ کر حاکم نہیں ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اقرأ بسم ربک الذی خلق اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے نام سے پڑھو جس نے پیدا کیا ہے خلق الانسان من علق جس نے انسان کو خون کے لوتھڑے سے بنایا اقرأ وربك الاکرم آپ پڑھیے اور آپ کا رب بڑا کریم ہے الذي علم بالقلم جس نے قلم سے علم سکھایا علم الانسان ما لم يعلم جس نے انسان کو وہ باتیں سکھائیں جن کو وہ جانتا نہ تھا كلا ان الانسان ليطغى سچ مچ بے شک آدمی حد سے نکل جاتا ہے رآہ استغنا اس لیے کہ اپنے آپ کو مستغنی دیکھتا ہے ان الى ربك الرجعا بے شک تمہارے رب ہی کی طرف سب کا لوٹنا ہوگا ارأیت الذی ینہا کیا تم نے دیکھا اس کو جو بنا کرتا ہے عبدا اذا صلى ایک بندے کو جب وہ نماز پڑھتا ہے ارأیت ان كان على الهدى بھلا دیکھو تو اگر وہ ہدایت پر ہوتا او امر بالتقوى یا وہ تقوی کی تعلیم دیتا تو منع کرنا کیسا ارأیت ان کذب وتولى بھلا دیکھو تو کہ اگر اس نے جھٹلایا اور روح گردانی کی تو کیا ہوا الم یعلم بان اللہ یرى
کیا اسے یہ خبر نہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ہرگز نہیں اگر یہ شخص باز نہ آئے گا تو پیشانی کے بال پکڑ کر گھسیٹیں گے ناصية كاذبة خاطئة دروغ اور خطا میں آلودہ پیشانی فلیدع نادیة تو یہ اپنے مجلس والوں کو بلا لے سندع الزبانية ہم بھی دوزخ کے پیادوں کو بلا لیں گے كلا لا تطعه واسجد واقترب ہرگز نہیں اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کا کہنا نہ مانیے اور نماز پڑھتے رہیے اور قرب الہی حاصل کرتے رہیے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے انا انزلناه فی لیلۃ القدر بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر اور اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کو معلوم ہے کہ شب قدر کیا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شهر شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے تنزل الملائکة والروح فيها بإذن ربهم من كل امر اس رات میں فرشتے اور روح الامین اپنے رب کے حکم سے ہر امر خیر لے کر اترتے ہیں سلام هي حتى مطلع الفجر وہ رات سراپا سلام ہے طلوع فجر تک بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے لم يكن الذين كفروا من اہل الكتاب والمشرکین منفکین حتى تأتیهم البینہ جو لوگ اہل کتاب اور مشرکوں میں سے تھے وہ باز آنے والے نہ تھے جب تک کہ ان کے پاس واضح دلیل نہ آتی رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ اللہ کا ایک رسول جو پاک صحیفے پڑھ کر سنا دے فیہا کتب قیمہ جس میں درست مضامین لکھے ہوں وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ اور جو لوگ اہل کتاب تھے وہ اس واضح دلیل کے آنے ہی کے بعد مختلف ہو گئے وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ حالانکہ ان لوگوں کو یہی حکم ہوا تھا کہ اللہ کی بندگی کریں اس کے واسطے بندگی کو خالص کر کے یکسو ہو کر اور نماز کی پابندی رکھیں اور زکوٰۃ دیا کریں اور یہی طریقہ ہے ان درست مضامین کا ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها اولئك هم شر البريه جو لوگ اہل کتاب اور مشرکین میں سے کافر ہوئے وہ آتش دوزخ میں جائیں گے جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے یہ لوگ بدترین خلائق ہیں ان الذين امنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البريه بے شک جو لوگ ایمان لائے اور اچھے کام کرتے رہے وہ بہترین خلائق ہیں جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه ان کا صلہ ان کے رب کے یہاں ہمیشہ رہنے کی بہشتیں ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی یہ صلہ اس شخص کے لیے ہے جو اپنے رب سے ڈرتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اذا زلزلت الارض زلزالها جب زمین اس کے بھونچال سے ہلائی جائے گی واخرجت الارض اثقالها اور زمین اپنے بوجھ باہر نکال پھینکے گی وقال الانسان ما لها اور آدمی کہے گا کہ اس کو کیا ہو گیا یومئذ تحدث اخبارها اس دن وہ زمین اپنی ساری باتیں کہہ ڈالے گی بأن ربك اوحى لها اس لیے کہ تمہارے رب کا اس کو یہی حکم ہوگا یومئذ
يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. اس دن لوگ مختلف جماعتیں ہو کر آئیں گے تاکہ ان کو ان کے اعمال دکھائے جائیں. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. سو جس نے ذرہ برابر بھی نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والعادیات ضبحا. قسم ہے ان گھوڑوں کی جو ہانپتے ہوئے دوڑتے ہیں. فالموریات قدحا. پھر ٹاپ مار کر آگ جھاڑتے ہیں. فالمغیرات صبحا. پھر صبح کے وقت طاقت و تاراج کرتے ہیں. فأثرن به نقعا. پھر اس میں گرد اٹھاتے ہیں. فوسطن به جمعا. پھر اس وقت فوج میں جا گھستے ہیں. ان الانسان لربه لکنود. بے شک آدمی اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ. اور وہ اس سے آگاہ بھی ہے. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ. اور وہ مال کی محبت میں بڑا پکا ہے. أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ. کیا وہ اس وقت کو نہیں جانتا جب زندہ کیے جائیں گے جتنے مردے قبروں میں ہیں. وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ. اور آشکارا ہو جائے گا جو کچھ دلوں میں ہے. إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ. بے شک ان کا رب ان کے حال سے اس دن پورا آگاہ ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. القارعہ. وہ کھڑکھڑانے والی. ما القارعہ. کیا ہے وہ کھڑکھڑا ڈالنے والی. وما ادراک ما القارعہ. اور اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کو معلوم ہے کہ وہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث. جس دن لوگ ایسے ہوں گے جیسے بکھرے ہوئے پتنگے. وتکون الجبال کالعہن المنفوش. اور پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے دھنکی ہوئی رنگ برنگ کی اون. فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. سو جس کا پلہ بھاری ہوگا. فہو فی عیشت راضیہ. وہ تو خاطر خواہ آرام میں ہوگا. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. اور جس کا پلہ ہلکا ہوگا. فَأُمُّهُ هَاوِيَهُ. تو اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہوگا. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهُ. اور اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کو معلوم ہے کہ ہاویہ کیا ہے؟ نَارٌ حَامِيَهُ. ایک دہکتی ہوئی آگ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الہاکم التکاثر. بہتات کی ہرس تم لوگوں کو غافل کیے رکھتی ہے. حتی زرتم المقابر. یہاں تک کہ تم قبروں میں پہنچ جاتے ہو. کلا سوف تعلمون. ہرگز نہیں تمہیں جلد ہی معلوم ہو جائے گا. ثم کلا سوف تعلمون. پھر ہرگز نہیں تمہیں بہت جلد معلوم ہو جائے گا. کلا لو تعلمون علم الیقین. ہرگز نہیں اگر تم یقین کر کے جانو تو بچ سکتے ہو ورنہ. لترون الجحیم. تم لوگ ضرور دوزخ کو دیکھو گے. ثم لترونها عین الیقین. پھر تم لوگ ضرور یقین کی آنکھ سے دیکھو گے. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. پھر اس دن تم سے سب نعمتوں کے بارے میں پوچھ گچھ ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والعصر. قسم ہے زمانے کی. ان الانسان لفی خسر. کہ انسان بڑے خسارے میں ہے. الا الذین آمنوا وعملوا
الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. مگر جو لوگ ایمان لائے اور اچھے عمل کرتے رہے اور ایک دوسرے کو حق کی تاکید کرتے رہے اور ایک دوسرے کو صبر کی تاکید کرتے رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ویل لکل ہمزہ لمزہ. بڑی خرابی ہے ہر ایسے شخص کی جو تانا دینے والا عیب نکالنے والا ہے. الذی جمع مالاً وعدده. جس نے مال سمیٹا اور گن گن کر رکھا. یحسب ان ماله اخلده. وہ خیال کرتا ہے کہ اس کا مال اس کے ساتھ سدا رہے گا. کلا لینبذن فی الحطمہ. ہرگز نہیں وہ حطمہ میں پھینکا جائے گا. وما ادراک ما الحطمہ. اور اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کو معلوم ہے کہ حطمہ کیا ہے؟ نار اللہ الموقدہ. ایک آگ ہے اللہ کی سلگائی ہوئی. التی تطلع علی الافئدہ. جو دلوں پر جا لپٹے گی. انہا علیہم مؤصدہ. وہ ان پر بند کر دی جائے گی. فی عمد ممددہ. بڑے لمبے لمبے ستونوں میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کو معلوم نہیں کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ اَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلِ. کیا ان کا داؤں غلط نہیں کر دیا؟ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ. اور ان پر غول کے غول پرندے بھیجے. تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ. جو ان پر کھنگر کی پتھریاں پھینکتے تھے. فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ. پھر اللہ نے ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لِإِيلَافِ قُرَيْش. چونکہ قریش خوگر ہو گئے. إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ. یعنی جاڑے اور گرمی کے سفر کے خوگر ہو گئے. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. تو ان کو چاہیے کہ اس گھر خانہ کعبے کے رب کی عبادت کریں. الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. جس نے ان لوگوں کو بھوک میں کھانے کو دیا اور خوف سے ان کو امن بخشا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ارائیت الذی یکذب بالدین. اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو روز جزا کو جھٹلاتا ہے؟ فذلک الذی یدعو الیتیم. سو یہ وہی ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. ولا يحض على طعام المسكين. اور محتاج کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا. فويل للمصلين. سو ایسے نمازیوں کے لیے بڑی خرابی ہے. الذين هم عن صلاتهم ساهون. جو اپنی نماز سے بے خبر ہیں. الذين هم يراءون. جو ایسے ہیں کہ ریاکاری کرتے ہیں. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. اور برتنے کی چیز عاریتن نہیں دیتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ. اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمائی ہے. فصلی لربک وانحر. سو اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے. ان شانئک هو الابتر. بے شک آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل یا ایہا الکافرون. اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ اے کافرو. لا اعبد ما تعبدون.
جن کو تم لوگ پوچھتے ہو ان کو میں نہیں پوچھتا. ولا انتم عابدون ما اعبد, اور جس اللہ کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے. ولا انا عابد ما عبدتم, اور نہ میں تمہارے معبودوں کی پرستش کروں گا. ولا انتم عابدون ما اعبد, اور نہ تم میرے معبود کی پرستش کرو گے. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ, تم کو تمہاری راہ اور مجھ کو میری راہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ وَالْفَتْحِ, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جب اللہ کی مدد اور فتح آ پہنچے. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا, اور آپ لوگوں کو اللہ کے دین میں جوق در جوق داخل ہوتا ہوا دیکھ لیں. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا, تو اپنے رب کی تسبیح و تحمید کیجئے اور اس سے مغفرت کی درخواست کیجئے, بے شک وہ معاف کرنے والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تبت یدا ابی لہب وتب, ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں اور وہ برباد ہو جائے. ما اغنا عنہ ماله وما کسب, نہ اس کا مال اس کے کام آیا اور نہ وہ جو اس نے کمایا. سیصلا نارا ذات لہب, وہ عنقریب ایک بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا. وامرأته حمالة الحطب, اور اس کی بیوی بھی جو سر پر ایندھن اٹھائے پھرتی ہے. فی جیدہا حبل من مسد, اس کی گردن میں ایک رسی ہوگی خوب بٹی ہوئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل هو اللہ احد, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے. لم يلد ولم يولد, وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا. ولم يكن له كفوا احد, اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل اعوذ برب الفلق, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہیے کہ میں صبح کے رب کی پناہ لیتا ہوں. من شر ما خلق, تمام مخلوقات کے شر سے. ومن شر غاسق اذا وقب, اور اندھیری رات کے شر سے جب اس کا اندھیرا چھا جائے. ومن شر النفاثات في العقد, اور گرہوں میں پھونک مارنے والیوں کے شر سے. ومن شر حاسد اذا حسد, اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرنے لگے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل اعوذ برب الناس, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہیے کہ میں لوگوں کے رب کی پناہ لیتا ہوں. ملک الناس, لوگوں کے حقیقی بادشاہ کی. الہ الناس, لوگوں کے معبود برحق کی. من شر الوسواس الخناس, وسوسہ ڈالنے والے پیچھے ہٹ جانے والے کے شر سے. الذی یوسوس فی صدور الناس, جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے. من الجنۃ والناس, خواہ وہ جنات میں سے ہو یا آدمیوں میں سے. صدق اللہ العظیم, اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا. اللہم آنس وحشتی فی قبری,
اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم آمين. اے اللہ میری قبر میں وحشت کو انس سے تبدیل کر دے. اے اللہ مجھ پر قرآن عظیم کے واسطے رحمت نازل فرما. اے اللہ میری قبر میں وحشت کو انس سے تبدیل کر دے. اے اللہ مجھ پر قرآن عظیم کے واسطے رحمت نازل فرما اور اس قرآن کو میرے لیے رہنما، روشنی، ہدایت اور رحمت بنا دے. اے اللہ قرآن کریم کا جو حصہ میں بھول گیا ہوں اس کو یاد دلا دے اور جس سے میں ناواقف ہوں وہ سکھلا دے اور مجھے رات اور دن کے حصوں میں قرآن کی تلاوت کی توفیق عنایت فرما اور اس کو میرے لیے دلیل بنا دے اے سارے جہانوں کے پالنے والے. آمین یا رب العالمین.